بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ملتان روڈ پر تھانہ کینٹ ٹکاڑا کی حدود میں موٹر سائیکل میں کپڑا آنے کے باعث ایک حادثہ ہوا ہے جس میں دو افراد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ کیمبر کینٹ سے ہمارے نمائندے شہزاد بلوچ کے مطابق زخمیوں کو ریسکیو 112 نے ہسپتال منتقل کر دیا، جبکہ زخمیوں کی مدد کرتے ہوئے پاکستان میڈیا کونسل کے جنرل سیکرٹری نذیر بھٹی بھی اس موقع پر شدید زخمی ہوئے۔ ناظرین آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ ملتان روڈ پر تھانہ کینٹ اکاڑا کی حدود میں موٹر سائیکل میں کپڑا آنے کی وجہ سے ایک حادثہ پیش آیا ہے جس کے نتیجے میں دو افراد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے لیے ریسکیو 112 نے ہسپتال پہنچا دیا، جبکہ زخمیوں کی مدد کرتے ہوئے پاکستان میڈیا کونسل کے جنرل سیکرٹری نذیر بھٹی بھی زخمی ہو گئے۔